अस्सलाम वालेकुम जी। पाकिस्तान में इस वक्त बहुत सारी अहम डेवलपमेंट हो रही हैं इकॉनमी के फ्रंट के ऊपर। उसके हवाले से आज हम दादा पोता शो में बात करेंगे। दादा पोता शो में नागा हो जाता है, तबीयत की नासाजी हो जाती, कुछ ऐसे ज़ाती काम आ जाते हैं कि वो इसके अंदर रुकावट बन जाते हैं। और इतने बड़े मर्तबे पे मैं फायज़ नहीं हुआ कि मतलब कि इबादत में खलल ना आने दूँ। ज़ाहिर है मैं गुनहगार सा आदमी हूँ, तो वो बहरहाल इसलिए वो रह रू जाता है दरमियान में कहीं। तो बहरहाल जी इस दौरान एक दो बातें हुई हैं, मैंने कहा आपकी खिदमत में अर्ज़ कर दी जाएँ। एक हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस अटेंड की थी जनाब साद रफ़ीक साहब की, उसके अंदर उन्होंने एक दफ़ा फिर रोया रोना इसका अपना ML1 का। तो ML1 जो है वो अपनी जगह के ऊपर एक छिपकली है जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की मुंह में चली गई हुई है, जिसको ना निगला जा सकता है ना उगला जा सकता है। बुनियादी तौर पे जो उस प्रोजेक्ट के इब्तदाई कमीशन थे वो तो किसी ने वसूल कर लिए हैं। अब चीनों ने हमारा वो यहाँ पे संगे पे नूं रखा हुआ है। तो आपको पता है कि हम रिटायर्ड लोगों की इज़्ज़त के ऊपर हरफ नहीं आने दिया करते। बस उन्होंने यही कहानी सुनानी होती है कि कल शाह अब्दुल्ला जो थे वो मेरे ख्वाब में आए थे और उन्होंने मेरे अकाउंट के अंदर 5 अरब 6 अरब रुपया जमा करवा दिया था। बस उनके इस ख्वाब को दुरुस्त मान के इस बात को तस्लीम कर दिया जाता है कि यकीनन वो ख्वाब में आए होंगे और ये जो आपके अकाउंट में पैसे पड़े हुए हैं वो यही है। हम रिटायर्ड लोगों की इतनी ज़्यादा रिस्पेक्ट करते हैं। तो यहाँ पे भी किसी रिटायर्ड साहब ने ML1 को इस हालत में एग्जीक्यूट करवाने का कोई ना कोई रिज़्क़ हलाल पकड़ लिया होगा, इसीलिए इसको सीने से लगा के रखा जा रहा है। अब सबको पता है कि 3 अरब 40 करोड़ डॉलर का प्रोजेक्ट है, जो कि PMLN की हुकूमत भी जो है वो 6 अरब 70 करोड़ के अंदर मुकम्मल करने के ऊपर तैयार बैठी है, तुली बैठी है, कागजात तैयार करके दे गई। ठीक है, और मैं ये 3 अरब 40 करोड़ का जो फिगर दे रहा हूँ ये कम से कम 3 आर्मी चीफ्स और 4 प्राइम मिनिस्टर्स को ब्रीफ किया जा चुका है। मैं इस कॉन्फिडेंस के साथ बात कर रहा हूँ, तो किसी न किसी ब्रीफिंग में से हमारे लिए भी कॉपी निकल आई होगी। तो हैरत होती है यार, मतलब कि 3 अरब 40 करोड़ का प्रोजेक्ट PTI करने लगी थी 10 अरब 50 करोड़ डॉलर के अंदर। ठीक है, इन्होंने थोड़ी सी रायत कर दी है, लेकिन प्रोजेक्ट को भी कांट छांट कर दी है, उसके पल्ले ही कख नहीं छोड़ा। वो तो सिर्फ ट्रैक नया बिछाना है। तो इस वक्त कमाई तो सिर्फ ML1 पे ही हो रही है ना पाकिस्तान रेलवे को, अगर हो रही है तो। अगर कहीं से कोई रेवेन्यू आ रहा है तो ML1 का आ रहा है। ML2 ML3 सारे बेकार पड़े हुए हैं। वहाँ पे तो सारी ट्रेनें खसारे की ट्रेनें हैं, बल्कि पल्ले से रेलवे डाल रहा है। तो ML1 को आप बंद कर देंगे अगले 3 साल के लिए या 4 साल के लिए, तो ये जो रेवेन्यू आ रहा है 65 अरब का, 70 अरब का, 60 अरब रुपए का सालाना, वो भी तो आपकी लागत में ही शामिल हो गया ना। तो आपको तकलीफ़ क्या है? आप ML3 को क्यों नहीं डेवलप कर लेते, ताकि ईरान तुर्की से आने वाला सारा जो है वो फ्रेट है या कंटेनर्स हैं, वो जाहिदान से बैठ के और डेरा इस्माइल खान के रास्ते और हवेलियाँ तक चले जाएं। और चीन अगर हमारा इतना ही भाई है तो वो मैं हवेलियाँ से काशगर तक का रेलवे ट्रैक क्यों नहीं बिछा देता? उसकी भी कनेक्टिविटी मुकम्मल हो जाएगी और हमारे पास भी रेवेन्यू अर्निंग का एक आ जाएगा। ये ML1 तो हम खुद भी बिछा सकते हैं ना। मैंने कई दफ़ा आपको वो फार्मूला पेश किया है। कोई हैंग लगे ना फटकड़ी, रेलवे के एसेट उसके पास रहेंगे, कुछ भी नहीं होगा और ये नया ट्रैक बिछ जाएगा। ये ट्रैक ML1 से हिल क्यों नहीं पा रहे हम? इसलिए कि इसके एडवांसेस पकड़े जा चुके हैं। और आपको पता है, मैंने जैसे कि अर्ज़ किया कि रिटायर्ड लोगों की तो हम इज़्ज़त पे हरफ नहीं आने दिया करते। मुल्क पे हरफ आ जाए, अदारे बिक जाएं, मुल्क तबाह बर्बाद हो जाए, रिटायर्ड लोगों की इज़्ज़त के ऊपर हम नहीं आने दिया करते। क्या हमने बताया कि अनवर शमीम साहब ने कितना किकबैक लिया था F16 में से? रिकॉर्ड पे आ गया, अगलों ने काट लिया। वापस जब उसने पैसे वो देने की बजाय, या उसके बाद जो पैसे जब हमने वापस मांगे F16 के दूसरे बैच के, तो उन्होंने पैसे देने की बजाय हमें क्या दिया था? सोयाबीन दी थी। तो उसमें से कितने मिलियन डॉलर काटे थे उन्होंने कि जी ये आपके साहब को हमने किकबैक दिया हुआ है, वो तो आपके मुल्क में पहुंच गए। ठीक है ना, काट लिए, तमरीकी हुकूमत रिकॉर्ड पे ले आई थी उसको। तो फिर भी खैर जनाब, ये था मेरा रोना है जो मैं रोता रहूँगा। तो आज का जनाब सवाल जवाब की तरफ चलते हैं। एक तो ये है, दूसरा
جو تھا وہ یہ تھا کہ اپنا اللہ آپ کا بھلا کرے، ایران کی پائپ لائن کے حوالے سے وہ مصدق ملک صاحب نے کہا کہ جی وہ پرانی ایک بریفنگ پڑی ہوئی تھی، وہی اٹھا کے تو جناب وہ حوالے کر دی گئی ہے ان کے اپنا قومی اسمبلی میں، اور جواب دے دیا گیا کہ ایران نے 18 ارب ڈالر کا جناب کلیم پاکستان کے خلاف فائل کر دیا. ایسی کوئی بات نہیں ہے اور یہ جھوٹ ہے، اور وہی اسٹینڈ سٹل کی سچویشن چل رہی ہے. پاکستان کا موقف یہ ہونا چاہیے، اگر نہیں بھی ہے یہ ہونا چاہیے کہ چونکہ یہ 3 سہ رکنی معاہدہ تھا اور انڈیا اس میں سے نکل چکا ہوا ہے، تو اس لیے ہم اس کے پابند نہیں ہیں، نیا معاہدہ کر لیں ہمارے ساتھ. اور ایران کا موقف ہے کہ نہیں، معاہدہ وہی چلے گا، ریٹ بھی وہی چلے گا، ٹھیک ہے. تو یہ ہے آپ اس پہ عمل درآمد کریں، تو وہ ہم نے کوئی نہیں کرنا، ہم نے اس کو اس طرح ٹہلاتے رہنا. آج کا پہلا سوال. السلام علیکم رضی صاحب، میں عمان سے طیب بات کر رہا ہوں اور آپ کا شو ماشاءاللہ بہت اچھا ہوتا ہے. مجھے ایک ایشو ہے، میں اوورسیز پاکستانی ہوں اور میں نے اپنے بینک کے ذریعے پیسے بھیجے ہیں پاکستان، اور یہ ابھی اور میں یہاں پہ پاکستان میں بھی اپنا وہ جو فائلر ہیں تو وہ میں اپنا وہ فائل کرتا ہوں. تو ابھی انہوں نے مجھے 2016-17 کے ٹیکس ایئر میں مجھے انہوں نے کوئی 32-33 لاکھ کی وہ ڈال دی ہے کہ جی آپ نے یہ ٹیکس پے کرنا ہے. اور میرے ساری بینک ٹرانزیکشنز ہیں اور میں اوورسیز بھی ہوں، لیکن یہ ہے کہ ابھی میں نے اپنے لائر کے ذریعے وہاں پہ اپیل بھی کی ہے، لیکن انہوں نے اپیل سنے بغیر ہی یہ مجھے یہ کر دیا ہے. تو آپ مجھے اس معاملے میں کچھ گائیڈ کر سکتے ہیں؟ اس میں ہو سکتا ہے کہ کچھ پیسے میرے جو فیملی ہے انہوں نے بینک سے US ڈالر وڈرا کر کے تو اوپن مارکیٹ سے ایکسچینج کی ہوں، تو اس معاملے میں آپ مجھے تھوڑا سا گائیڈ کر دیجیے گا. السلام علیکم. دیکھیے مجھے نہیں سمجھ آئی کہ آپ نے کہیں انویسٹ کیے ہیں، اسپینڈ کیے ہیں، کیا ہے جس کی بنیاد کے اوپر انہوں نے آپ کو پنلٹی ڈال دی ہے. یہ جو آپ کے لائر نے وہاں سے محکمے سے ریجیکٹ کروائی ہے اپنی، کیا کہنا چاہیے، اپیل جو ہے وہ ایک فارمیلٹی ہوتی ہے، محکمے نے ریجیکٹ ہی کرنی ہوتی ہے. وہ آپ کو ہائی کورٹ کے ٹیکس ٹریبیونل کے سامنے عرضی ڈالنی پڑتی ہے، وہ آپ نے ڈالنی ہے. ٹیکس ٹریبیونل، ٹیکس اپیلیٹ کورٹ الگ بھی ہوتی ہیں، لیکن ہائی کورٹ میں بھی جایا جا سکتا ہے، وہاں تک جانا چاہیے تاکہ کوئی عرصہ میسر نہ ہو پائے. لیکن یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی ایسی بے احتیاطی ضرور ہوئی ہے، آپ کا لائر آپ کو بتا سکتا ہے، اور جو ہے جس کی وجہ سے محکمے نے آپ کے اوپر فل فلیج چڑھائی کر دی ہے. اب دیکھو نا جی، اوورسیز پاکستان میں کیا جائے 34 لاکھ روپیہ تیرے ٹیکس نکلتا تے ہارٹ اٹیک کرانے والی گل ہی ہو گئی. تو یہ فارمیلٹی تو آپ کو کرنی پڑے گی تاکہ کوئی عرصہ میں نہ ہو سکے یا آپ کے اکاؤنٹ سے وہ پیسے نہ ضبط کر سکیں. ایک تو یہ بات ہو گئی، اور دوسری بات یہ ہے کہ میں معاملے کو سمجھ نہیں پایا کہ ہوا کیا ہے. آپ کے مطلب اتنا بڑا کلیم جو محکمے کا آیا ہے وہ کیسے آ گیا؟ ٹھیک ہے نا، تو تھوڑا سا ڈیٹیل میں اگر آپ فرما سکیں تو شاید میں کوئی اس کے اوپر مزید تبصرہ کر سکوں. لیکن جو محکمے کے سامنے اپیل ہوتی ہے وہ فارمیلٹی ہوتی ہے، ریجیکٹ کروانا ہوتا ہے اس کو، اور محکمہ جو اس کے فوراً بعد پھر آپ اس کے خلاف اپیل میں چلے جاتے ہیں. پتہ نہیں اپیل جو ہے وہ میرا خیال کلیکٹر کے پاس ہی لگی ہوگی، کلیکٹر انکم ٹیکس جو ہوتے ہیں، جو بھی ہوتے ہیں، کمشنر انکم ٹیکس. السلام علیکم دادا جی، میں محمد علی بات کر رہا ہوں لاہور سے. دادا جی میں نے آپ سے تھوڑی سی انفارمیشن لینی تھی. ایسا ہے کہ میرا ایک اکاؤنٹ ہے، فرض کریں بروکر اے کے پاس، اور میں اس کو CDC انویسٹر اکاؤنٹ میں سیکیورٹیز اپنی کو ٹرانسفر کر دیتا ہوں. کیا میں اس کو بروکر بی کے پاس ٹرانسفر کر سکتا ہوں؟ اور کیا وہ سیم نیم کا ہونا چاہیے یا کسی تھرڈ پارٹی کے نیم پہ بھی ٹرانسفر کر سکتا ہوں؟ شکریہ. تھرڈ پارٹی کے نیم پہ نہیں کر سکتے، آپ کا اپنا ہونا چاہیے. جس اکاؤنٹ کے اوپر CDC اکاؤنٹ ہے اسی اکاؤنٹ اور اسی ID کارڈ کے اوپر جو ہے آپ کا اکاؤنٹ کسی بھی بروکر کے پاس ہو سکتا اور وہاں پہ آپ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تھرڈ پارٹی کے اندر پھر ڈسکرپنسی آ جاتی ہیں، وہ پھر کہتے ہیں مارکیٹ کے ذریعے آئیں بھائی، مارکیٹ کے میں ہی سیل کریں اور اس کو ریکارڈ پہ لے کے. ٹھیک ہے، میری فہم کے مطابق تو یہی ہے.
باقی جو ہے وہ آپ کا بروکر آپ کو بہتر طریقے سے بتا سکتا ہے. چلیں جس کو آپ چھوڑ کے جا رہے ہیں وہ نہ بتائے گا، لیکن جس کی طرف جا رہے ہیں وہ تو آپ کو بتائے گا نا. جی السلام علیکم دادا جی، میرا نام حسان ہے. سب سے پہلے سر آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ یہ ایک ایفرٹ جاری رکھ رہے ہیں، اور اس میں یقیناً ہم سب کے سیکھنے کے لیے بہت کچھ ہے. دادا جی میری ریکویسٹ آپ سے یہ تھی کہ پروگرام کے فارمیٹ کے بارے میں ایک تھوڑی سجیشن تھی کہ آپ نے ایک بہت اچھا کام شروع کیا ہے کہ آپ ہر پروگرام کے سٹارٹ میں اکانومی ریلیٹڈ ایک نیوز شیئر کرتے ہیں. سر اس میں میری ریکویسٹ آپ سے یہ تھی، کیونکہ مجھے ذاتی طور پر آپ کی تھاٹ پروسیس بہت پسند ہے. جب آپ جلال میں آ کر اکثر چیزوں کو ایکسپلین کرنا شروع کرتے ہیں تو بہت سی چیزیں مثلاً ایسے ہوتا ہے جیسے دماغ کا بلب جل گیا ہمارے آپ کی بات سن کے، ایٹ لیسٹ میرے ساتھ تو ایسا ہوتا ہے. تو ریکویسٹ یہ تھی دادا جی کہ ویکلی بیسس پہ شاید ایک پروگرام میں آپ ہمیں دیکھیں کہ اکانومی میں ایسا کیا ہوا ہے جس سے ہمارے لیے کوئی اپرچونٹی نکلی ہو. مثلاً میں ایک چھوٹی سی سادہ مثال دیتا ہوں کہ آئی ایم ایف کی ڈیل ہوئی ہے پاکستان میں، کے اکاؤنٹ میں آئی ایم ایف نے پیسے ڈالے ہیں، تو اس سے اب ہمارے لیے اپرچونٹیز کیا نکلی ہیں ایز اے لسنر، کہ اب ہم اس سے ہو سکتا ہے جی کہ اسٹاک مارکیٹ اب جائے تو آپ اسٹاک مارکیٹ میں جو انویسٹ کر سکتے ہیں وہ انویسٹ کریں. ہو سکتا ہے اس سے ڈالر نیچے جائے تو جس کے پاس ڈالر پڑے ہیں وہ اپنے ڈالر ٹائملی. یہ جو باتیں آپ دہرا رہے ہیں یہ ساری باتیں میں نے کر رکھی، اور میں تو اس کا حامی ہوں، اسی لیے تو یہ پروگرام سجا کے بیٹھتا ہوں اور میں کرتا ہوں ہر موقع کے اوپر. دیکھیے میں نے ایک ولاگ پورا کیا ہے اس کے اوپر، اور کل کے دادا پوتا شو کے اندر میں فردر ڈیٹیل میں بھی اس پہ بات کرنے کا ارادہ رکھتا ہوں. یہ جو نوم سٹی ہے، یہ جو اپرچونٹیز آ رہی ہیں، ہمارے جو چھوٹے سمال انٹرپرائزز ہیں جو کہ 50 لاکھ کروڑ تک کا سرمایہ انویسٹ کر سکتے ہیں، ان کے لیے بہت بڑی بڑی اپرچونٹی ہے لائف ٹائم، اگلے 20 سال کے لیے. ٹھیک ہے نا، اس کے اندر اسٹیک ہولڈر بنے. اب مجھے جس بندے نے اطلاع دی ہے وہ جس لیول پہ ہے، میں اگر انہیں یہ کہنے بیٹھ گیا کہ بھائن میرے لسنر نے انہوں کو 50 لاکھ روپے آ گئے، انہوں کو کاروبار دسو، تو وہ اگوں مینوں لتھا مارے گا، دوبارہ منہ نہیں لائے گا. ٹھیک ہے، میں ایک چیز کی اپرچونٹی کی نشاندہی کر رہا ہوں آپ کو. آپ اس کی ویب سائٹ کے اوپر جائیں اور وہاں پہ دیکھیں، اور میں نے اپنے ولاگ کے اندر اس کی ڈیٹیل بھی پوری عرض کرتی ہے. تو میں یہ باتیں ایمانداری سے، دیانتداری سے سمجھ کے شیئر کرتا ہوں، اور جو بھی کوئی اپرچونٹی آتی ہے اس کو میں شیئر ضرور کرتا ہوں. آپ نے یہ کیسے فرض کر لیا کہ میں موجودہ حالات سے اپنے آپ کو آئسولیٹ لے کے چل رہا ہوتا ہوں؟ السلام علیکم سر میں اعجاز ہارون آباد سے بات کر رہا ہوں. سر آپ نے اپنے ویڈیوز میں بتایا تھا کہ کینیڈا جانے کے لیے اسٹوڈنٹس کو کچھ سیٹس وغیرہ دے رہے ہیں ڈپلومے کے لیے کالجز میں. تو سر کیا آپ بتا سکتے ہیں اس میں اپلائی کس طرح کرنا ہے؟ اگر آپ بتا دیں سر بڑی مہربانی ہوگی. اپلائی کرنا ہے جی کنسلٹنٹ کے ذریعے، وہ پروسیس ہوتا ہے جس کے پاس اس کالج کا ممبرشپ ایجنٹی ہوتی ہے پاکستان کے اندر. ٹھیک ہے، اور وہ کوئی 65 لاکھ روپے کا خرچہ ہے جی. سال کی فیس ہے، 2 سال کی فیس ہے، آپ کے وہاں پہ رہنے کا یہ خرچہ بھی اس میں شامل ہے، آنے جانے کا بھی، اور کنسلٹنٹ کی فیس بھی. آپ کا داخلہ ہو جائے گا، آپ وہاں پہ لینڈ کر جائیں گے. میں نے شیئر بھی کیا تھا ان کا، اگر آپ کو اپنا اسلام آباد کے اندر ان کا آفس ہے، فون پہ آپ ان سے پورا مشورہ کر سکتے ہیں. جو بھی سلسلہ ہوگا، اگر آپ کا کیس ہوتا ہوا تو وہ آپ کو کر دیں گے، اگر نہ ہوتا ہوا تو آپ سے معذرت کر لیں گے. ٹھیک ہے، وہ میں نے ان کا اپنے شیئر کیا تھا. ٹھیک ہے، تو آپ دوبارہ بھی پوچھیں گے تو میں آپ سے عرض کر دوں گا. السلام علیکم دادا جی، میرا نام جمشید ہے، میں برطانیہ میں مقیم ہوں. میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ سینٹرل پارک لاہور یہ کیسی سوسائٹی ہے؟ میں نے کچھ عرصہ پہلے، کافی پہلے، یہاں پر ایک پلاٹ لیا تھا. پلاٹ جو ہے وہ 10 مرلے کا ہے. تو میں سوچ رہا تھا کہ اس کو بیچا جائے یا نہ بیچا جائے. کیا اس سوسائٹی کے آگے گروتھ کے چانسز ہیں؟ اس حوالے سے تھوڑی سی معلومات فراہم کر دیں، یا اس کو ابھی رکھنا چاہیے؟ بہت شکریہ، السلام علیکم. آپ نے 2 مختلف باتیں پوچھی. ٹھیک ہے، جب سینٹرل پارک کے اندر 12 لاکھ کا پلاٹ تھا تو ہم نے دادا پوتا شو کے اندر باقاعدہ لوگوں کو عرض کیا تھا کہ وہاں پہ پلاٹ بنا لیں. میرے عرض کرنے کے نتیجے میں میرے ساتھ جو پروگرام کر رہے ہوتے تھے وسیم صاحب، انہوں نے وہاں پہ مکان لے کے
प्लॉट लेके मकान बना लिया था। फिर मेरे कई रिलेटिव्स भी जी वहाँ पे मूव हुए, इसी तरह 10 मरले का कनाल का प्लॉट लेके उन्होंने घर बनाया। लेकिन मैंने उस वक्त तक मैं उसको कहता रहा जब तक वो 12 लाख जो था वो बढ़ के 24 लाख नहीं हो गया। 24 लाख का जब वो प्लॉट हो गया तो मैंने कहा भाई अब मैं इससे बाहर हूँ, नालायक आदमी हूँ, जल्दी डर गया था। अब वहाँ पे करोड़ों में है, 2 करोड़ का प्लॉट है, कनाल की बात हो रही है। तो अच्छा है जी उसका, इस वक्त भी अच्छा है। अगर तो आपका पहले वाले ओरिजिनल फेज़ के अंदर प्लॉट है, ठीक है, तो फिर तो जैसे जैसे आबादकारी बढ़ती जाएगी उसकी एप्रिसिएशन भी बढ़ती जाएगी। लेकिन अगर आपका उसकी एक्सटेंशन में है, वो जो पार्क के पिछली तरफ वो नई एक्सटेंशन कर रहे हैं एंट्री गेट नंबर 1 के पार्क के पिछली तरफ जो जाएं तो सामने पार्क आता है, तो फिर उसके पिछली तरफ जो वो एक्सपेंशन कर रहे हैं अगर उसमें है तो उसको अभी पहिए लगने में या उसको अभी पर लगने में उसकी कीमतों को अभी वक्त लगेगा। ये तो हो गया उस सोसाइटी का एनालिसिस। तो अगर आपने एक्सटेंशन में लिया हुआ है तो फिर तो आपको उसको होल्ड करना बनता है अगर कोई ज़रूरत नहीं है तो। लेकिन अगर पहले वाले फेज़ में है तो वो आप उसके अंदर भी एप्रिसिएशन आएगी लेकिन उतनी नहीं आएगी जितनी वो पिछले में आएगी। तो अगर आपके पास कोई अपॉर्चुनिटी है तो आप उसको ज़रूर बेच दीजिए फेज़ 1 में अगर है ओरिजिनल फेज़ के अंदर। और वैसे भी ये बात मेरी याद रखिएगा, ज़मीन बेच के ज़मीन लेनी चाहिए। 10 मरले का प्लॉट बेच के आपको 10 मरले का प्लॉट ही लेना चाहिए, ठीक है। एक तो ये बात हो गई। दूसरा आ जाए अब अमूमी जो प्रॉपर्टी के ऊपर जो इस वक्त माहौल चल रहा है और इसका मुस्तकबिल में क्या होने वाला है। अमूमी प्रॉपर्टी के ऊपर इस वक्त जो माहौल चल रहा है वो मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि 2026 तक तो यही हालात रहेंगे। 19-20, 21-19, 18-19-20, 21-22, 18-19-20, 21-22 इसी तरह ही चलेगा, ठीक है। अफरात ज़र हमारे यहाँ ज़्यादा है, थोड़ा सा हो सकता है कि वो अफरात ज़र का इम्पैक्ट भी ज़्यादा आ जाए, लेकिन 19-20 ही रहेगा 2026-27 तक। आप इस दौरान एंट्री लेना चाहें जब ले लें, जब आपका दिल करे। आज 23 में ख़रीदना है 23 में ख़रीद लें, 24 में बेचना है 24 में बेच लें, 25 में बेचना है। कोई कीमतों के अंदर को बहुत ज़्यादा जंप की तवक्को नहीं की जा सकती, ना की जानी चाहिए। ये अमूमी ट्रेंड है हमारे यहाँ सोसाइटीज़ का। तो 26 के अंदर जो है वो स्टॉक मार्केट के अंदर अभी तो शुरू हो गया है ना, लेकिन वो पीक करेगी 26 के अंदर स्टॉक मार्केट। 26 ये ऊपर वाला जो सर्कल होगा उसके ऊपर घूम रही होगी मार्केट। तो उस वक्त ऊपर से जो उबाला आता है ना, तो जो मलाई उबाले में बाहर गिर जाती है, जो मलाई गिरेगी स्टॉक एक्सचेंज से वो सीधी प्रॉपर्टी में जाएगी और प्रॉपर्टी का बूम आएगा 2032 के अंदर, पीक कर जाएगा, ठीक है। आप 2031 और 30 में भी एग्जिट ले सकते हैं, लेकिन उस वक्त तक आपकी प्राइसेस जो हैं आज के मुकाबले में डबल या 3 गुना हो चुकी होंगी। ये मैंने आपको 2 अलग पहलुओं पे इसके हवाले से खिदमत में अर्ज़ कर दिया है। एक अहम बात करनी है, आज टाइम ज़्यादा हो गया, कल करेंगे इंशाअल्लाह। अब तब तक के लिए इतना ही। अल्लाह तबारक व तआला आपको आसानियाँ अता करे और आसानियाँ खल्क़ खुदा में तकसीम करने की तौफ़ीक़ अता करे।